بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام محمد عبداللہ ہے۔ میں ویٹرنری یونیورسٹی لاہور میں بطور پروفیسر اپنی خدمات سر انجام دے رہا ہوں۔ آج ہم اپنے کسان بھائیوں کو ڈیری فارم کے اندر جو دودھیل جانور ہیں، دودھ دینے والے جانور جو ہیں، ان کی دیکھ بھال کے بارے میں چند ایک باتیں بتائیں گے۔ ڈیری فارم کے منافع کا دار و مدار اس بات پر ہوتا ہے کہ آپ نے جو جانور رکھے ہوئے ہیں ان سے آپ کس حد تک دودھ کی پیداوار حاصل کر رہے ہیں، چونکہ منافع کا نفع یا نقصان کا دار و مدار ان جانوروں کی پیداوار کے اوپر ہوتا ہے۔ تو زیادہ فائدہ حاصل کرنے کے لیے پہلی بات تو یہ ہے کہ فارمر جو ہیں وہ جانوروں کا انتخاب کرتے وقت تھوڑی سی احتیاط سے کام لیں اور ایسے جانور خریدیں، ایسے جانور اپنے فارم کے اوپر رکھیں جو زیادہ پیداوار دینے کی صلاحیت جن کے اندر موجود ہو، اور ان کا اگر ریکارڈ موجود ہو تو وہ دیکھ لیا جائے۔ جو تجربہ کار لوگ ہوتے ہیں وہ جانور کی ظاہری جو شکل و شباہت ہے اس سے بھی یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ جانور کے اندر زیادہ دودھ دینے کی صلاحیت ہے یا نہیں ہے۔ اب جانور کے اندر دودھ دینے کی صلاحیت تو موجود ہوتی ہے، لیکن ہم اس سے کس حد تک فائدہ اٹھاتے ہیں۔ ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہمارے پاس بہت ہی اعلیٰ قسم کے جانور ہیں، بہت دنیا کی بہترین دودھ دینے والی بھینسوں کی نسل ہمارے پاس ہے، نیلی راوی۔ دنیا کی بہترین جو ہمارے گرم علاقوں کے اندر گائیاں ہیں ان میں جو بہترین دودھ دینے والی شاہی وال نسل کی گائے ہمارے پاس موجود ہے، لیکن ان جانوروں کے اندر پیداواری صلاحیتیں ہونے کے باوجود ہم ان سے بھرپور فائدہ نہیں اٹھاتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ چند ایک بنیادی اصول ہیں جن کے اوپر عمل پیرا ہو کر ہی ہم اپنے جانوروں سے زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اگر آپ نے اچھی قسم کا جانور حاصل کر لیا ہے تو جانور جب ایک دفعہ بچہ دیتا ہے تو اس کے دودھ کا دورانیہ جو ہے دودھ دینے کا وہ محدود ہوتا ہے، 9-10 مہینے تک زیادہ سے زیادہ جانور دودھ دیتا ہے، اس کے بعد وہ خشک ہو جاتا ہے۔ تو ایک بات تو یہ ذہن میں رکھنی چاہیے کہ جو بھی دودھ دینے والے جانور ہیں وہ جب بچہ دیتے ہیں اس کے 2 مہینے یا 3 مہینے کے اندر اندر دوبارہ ان کو برابر کرا لیا جائے تاکہ 1 سال یا 13 مہینے کے بعد وہ جانور دوبارہ بچہ دے۔ اس طرح آپ کے فارم کے اوپر کسی بھی وقت دودھ دینے والے جانوروں کی تعداد جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ ہونی چاہیے، اور عام طور پہ یہ کہا جاتا ہے کہ آپ کے فارم کے اوپر جتنے آپ نے جانور رکھے ہیں اس میں سے 70 سے 75% جانور جو ہیں وہ دودھ دینے والے ہوں۔ اب اگر آپ اس شرح کو قائم رکھ سکتے ہیں تو آپ کا جو فارم ہے وہ منافع بخش طریقے سے اس کو چلایا جا سکتا ہے۔ اب ان دودھ دینے والے جانوروں کی دیکھ بھال سے متعلقہ چند ایک چیزیں ہیں۔ جانور جب بچہ دیتا ہے، کاونگ جب ہوتی ہے، اس کے بعد فوری طور پہ وہ جانور دودھ دینا شروع کر دیتا ہے، اس سے پہلے وہ دودھ نہیں دے رہا ہوتا ہے۔ اس میں جو سب سے زیادہ عمل دخل ہے وہ خوراک کا ہے کہ جانور کو خوراک اس کی ضرورت کے مطابق جتنا وہ دودھ دیتا ہے اس کی دودھ دینے کی جو صلاحیت ہے اس کے مطابق خوراک دی جائے۔ عام طور پہ ہم کسانوں کے اندر یہ بات پائی جاتی ہے کہ جی ہم نے تو جانور کی جو کھرلی ہے وہ رکھ بھری رہتی ہے، چارہ ڈالا ہوا ہے۔ مقصد اس کا پیٹ بھرنا نہیں ہے، مقصد یہ ہے کہ دودھ پیدا کرنے کے لیے جن غذائی اجزاء کی ضرورت ہے وہ ہم خوراک کی شکل میں اس جانور کو دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے ہیں۔ زیادہ دودھ دینے والے جو جانور ہیں بچہ دینے کے فوراً بعد ان کی جو دودھ دینے کی صلاحیت ہوتی ہے وہ جتنی وہ خوراک لیتے ہیں اس سے کہیں زیادہ ہوتی ہے۔ تو عام طور پہ وہ جانور جو ہے اپنے جسم کے اندر جو ذخیرہ شدہ قوت ہوتی ہے اس کو استعمال کرتے ہیں، اس انرجی کو استعمال کرتے ہیں اور وہ اپنی بھرپور دودھ ہے وہ دیتے رہتے ہیں۔ تو شروع میں جانور کا پیٹ بھرنے کی بجائے ہم زیادہ غذائیت والی جانور جو ہے جس میں کنسنٹریٹ ہے، ونڈا وغیرہ، یہ چیزیں ایسی دی جائیں جن کے اندر اس کی جو ضرورت ہے جانور کی دودھ دینے کی وہ پوری ہو سکے۔ تو جانور جب آپ دودھ نکالنا اس سے شروع کرتے ہیں تو اس سے 6 سے 8 ہفتے تک اس کے دودھ کے جو مقدار ہے وہ بڑھتی ہے۔ 8 سے لے کے پھر 10-12 ہفتے تک وہ اپنی اس پیداواری جو اس کا صلاحیت ہے اس کو قائم رکھتا ہے، اور اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ اس کے اندر کمی آنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو یہ ایک نارمل روٹین ہے جس کے حساب سے جانور دودھ دیتا ہے۔ تو ہم نے کوشش یہ کرنی ہے کہ پہلے 6 سے 8 ہفتے تک جانور کو بھرپور خوراک دی جائے
تاکہ وہ اپنی دودھ کی جو پیداوار ہے اس کو زیادہ سے زیادہ بڑھا سکے، اور جتنا ہم دودھ اس سے 6 سے 8 ہفتے میں زیادہ کر سکیں گے اتنا ہی وہ اس کی جو پورا 8 یا 10 مہینے دودھ دینے کا وقفہ ہے اس میں زیادہ دودھ پیدا کر سکے گا۔ خوراک کے ساتھ ساتھ دوسری بات جو ہے وہ اس کے آرام کا بھی خاص طور پہ خیال رکھنا ہے، اس لیے کہ جانور کو جو آپ نے خوراک دینی ہے اس نے اپنی صحت کو بھی برقرار رکھنا ہوتا ہے، اس کی جو اپنی ایکٹیویٹی ہے اس کو بھی برقرار رکھنا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر وہ جانور نوجوان ہے، ابھی تک اس کی بڑھوتری ہو رہی ہے، تو بڑھوتری کے لیے بھی اس کو خوراک کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو ان ساری باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کی خوراک کا جو ہے وہ اہتمام کیا جائے۔ خوراک کے بعد جو رہائشیں ہیں اس میں جانور جو ہے اس کو مکمل آرام، یعنی اس کو کسی قسم کی ڈسٹربنس نہ ہو، ورنہ اس کا جو پیداواری عمل ہے وہ متاثر ہو سکتا ہے۔ ایک اور بات کہ جانور کے جو 24 گھنٹے کا آپ کے جو مختلف کام کرنے کے اوقات ہیں وہ مقرر ہونے چاہیے، یعنی خوراک دینے کا جو وقت ہے صبح شام کا وہ مقرر ہونا چاہیے، اور اسی وقت بھی اس کو خوراک دی جائے۔ دودھ نکالنے کا جو وقت ہے وہ مقرر ہونا چاہیے، اس کے اندر جو وقفہ ہے وہ یکساں ہونا چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ کبھی صبح 6 بجے نکالا اور کبھی 9 بجے نکال رہے ہیں، تو وہ ایک وقفہ جو ہے وہ ریگولیرٹی جو ہے اس کو قائم رکھنا چاہیے۔ اس کے بعد دودھ جو جانوروں کے ساتھ جو لوگ کام کرنے والے ہیں ان کو بھی تھوڑا سا آپ کی نگاہ ہونی چاہیے، جو دودھ نکالنے والا بندہ ہے اس کے بھی ہونا چاہیے۔ دودھ نکالنے کے لیے 3 بنیادی اصول ہیں۔ جب جانور دودھ نکالنے کے لیے، دودھ دینے کے لیے تیار ہوتا ہے، دودھ اتار لیتا ہے، تو اس کو ہم کہتے ہیں کہ جی ایک تو اس کا دودھ جلدی نکالنا چاہیے، دوسرا جو ہے وہ آرام سے نکالنا چاہیے، تیسرا جو ہے وہ مکمل طور پہ نکالنا چاہیے۔ اگر ہم ان 3 باتوں پہ عمل نہیں کرتے تو دودھ کی پیداوار کے اندر کمی ہوتی ہے۔ اگر ہم دودھ جلدی نہیں نکالتے، اگر زیادہ دیر لگاتے ہیں تو دودھ جو اتارنے کا عمل ہے وہ سست ہو جاتا ہے یا وہ ختم ہو جاتا ہے، اور جو دودھ جانور کے حوالے کے اندر رہ جاتا ہے وہ ہم نہیں نکال سکتے۔ اگر ہم آرام سے نہیں نکالتے یا جانور کو تکلیف ہوتی ہے تو تکلیف ہونے کی صورت میں بھی وہ دودھ جو ہے جانور چڑھا جاتا ہے اور دودھ اندر رہ جاتا ہے، پورا دودھ نہیں نکالتے۔ اور اگر ہم مکمل طور پہ نہیں نکالتے، دودھ چھوڑ دیتے ہیں اس کے اندر، تو اگلے جو 12 گھنٹے کے بعد دوبارہ آپ نے دودھ نکالنا ہے وہ پوری طریقے سے نہیں بنے گا، اس لیے کہ وہ جو اندر ذخیرہ کرنے والی جگہ ہے وہ پہلے والے دودھ سے بھری ہوئی ہے، تو نیا دودھ نہیں بنے گا۔ اور اگر اس طرح کے 2 یا 3 دن یا 4 دن تک یہ کام کیا جائے یا اس طریقے سے دودھ کو مناسب طریقے سے نہ نکالا جائے تو جانور کے دودھ کے پیداوار کرنے کی جو صلاحیت ہے وہ کم ہو جاتی ہے، اور ایک دفعہ جب جانور کا دودھ کم ہونا شروع ہو جائے تو پھر اس کو دوبارہ بڑھانا جو ہے وہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد جانور کی جب آپ آخری سٹیج کے اوپر ہوتا ہے، جو زیادہ دودھ دینے والے جانور ہوتے ہیں وہ عام طور پہ 8 یا 10 مہینے کے بعد بھی کافی مقدار میں دودھ دیتے ہیں۔ تو جانوروں کو جو خشک عرصہ ہے وہ مہیا کرنا بھی بڑا ضروری ہے۔ جانور کو 1.5 سے 2 مہینے کے لیے اس کا دودھ نکالنا بند کر دیا جائے۔ اگر ہم دودھ نکالنا بند نہیں کرتے تو اگلی جو کاونگ آتی ہے، اگلا جو سوہ آتا ہے، اس کے اندر وہ جانور بھرپور طریقے سے دودھ نہیں دیتا۔ ایک تو یہ ہے کہ وہ جو غذائی اجزاء ہیں وہ اپنے جسم کے اندر ذخیرہ کر لیتا ہے خشک عرصے کے دوران، اور اگر خشک عرصہ نہ دیا جائے اس کو تو وہ اس کے جو جسم کے اندر ذخیرہ ہے وہ کم ہوتا ہے، اس لیے اگلی جب کاونگ ہوتی ہے یا بچہ دیتا ہے اس کے بعد جو دودھ دینے کا عرصہ ہے اس میں اس کی دودھ کی پیداوار جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے۔ دوسری جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ حوانہ جو ہے اس کے اندر بہت ہی چھوٹے چھوٹے لاکھوں کی تعداد میں خلیے ہوتے ہیں، اور جو خلیے آہستہ آہستہ اپنی افادیت یا ان کی جو صلاحیت ہے وہ کم ہوتی جاتی ہے۔ جب ہم خشک عرصہ جانور کو مہیا کرتے ہیں تو اس سے وہ پہلے والے سارے خلیے ختم ہو جاتے ہیں اور نئے سرے سے سارے خلیے بنتے ہیں۔ وہ نئے خلیے جو ہیں وہ زیادہ بہتر طریقے سے دودھ جو ہے وہ پیدا کر سکتے ہیں۔ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ دودھ دینے والے جانور جو ہیں، جیسا میں نے شروع میں کہا تھا کہ 2 سے 3 مہینے کے اندر ان جانوروں کو برابر ہونا چاہیے، یعنی ایک دفعہ جب بچہ دے دے تو اس کے بعد فارمر کو بے فکر نہیں ہونا چاہیے کہ اب یہ 8-10 مہینے تو اس نے دودھ دینا ہے۔
زیادہ عرصے تک دودھ لینے کے لیے اس جانور کی سے زیادہ بچے حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ 2 سے 3 مہینے کے اندر وہ دوبارہ برابر ہو جائے۔ اس کے لیے جو سب سے اہم بات ہے وہ جو جانور ہیٹ کے اندر آتا ہے، جو گرمی کے اندر آتا ہے یا دوبارہ برابری کے لیے تیار ہوتا ہے، اس کی چند ایک علامات ہیں، وہ آپ کو پتہ ہونی چاہیے۔ ان کی جو پراپر طریقے سے، مناسب طریقے سے اس کی تشخیص کی جائے کہ جو جانور ہیٹ کے اندر آیا ہوا ہے اس کی برابری کرائی جائے، اور برابری کے لیے جو بیج ہے جو محکمے کے پاس موجود ہوتا ہے، اچھی نسل کا جو سانڈ ہے، اچھی پیداواری صلاحیتوں والے جو سانڈ ہیں، اس کا بیج استعمال کیا جائے تاکہ آپ کے جو فارم کے آئندہ آنے والی نسل ہے اس کے اندر پیداواری صلاحیتیں جو ہیں وہ بہتر ہوں۔ جب آپ جانور کو جب پہچان جاتے ہیں کہ یہ جانور اب گرمی کے اندر ہے یا اس کی اب برابری کرانے کی ضرورت ہے، تو پھر اس کی انسیمینیشن جو کروانی ہے وہ وقت کے اوپر، اس کے وقت کا تعین جو ہے وہ بڑا ضروری ہے۔ یعنی جانور اگر صبح گرمی کے اندر آتا ہے یا اس نے اپنی علامات ظاہر کی ہیں تو 12 گھنٹے کے بعد اس کی جو ہے انسیمینیشن یا برابری کرائی جائے۔ اگر شام کو وہ آتا ہے تو پھر اگلی صبح جو ہے اس کی برابری کرائی جائے، اور پھر ایک دفعہ برابر کرانے کے بعد پھر بے فکر نہیں ہونا چاہیے، بلکہ 3 سے 4 ہفتے کے بعد یا کم از کم 2 مہینے کے اندر یہ دوبارہ اچھی طریقے سے تسلی کر لینی چاہیے کہ یہ جانور جو ہے یہ دوبارہ حاملہ ہو گیا ہے یا نہیں ہو گیا، اس لیے کہ یہ دوبارہ حاملہ ہونے کا دورانیہ جتنا بڑھتا جائے گا اتنا ہی ان جانوروں کے اندر جو خشک عرصہ ہے، دودھ نہ دینے کا عرصہ جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے۔ اور ظاہر ہے جب آپ کے فارم کے اوپر زیادہ تعداد کے اندر ایسے جانور ہوں گے جو خشک ہوں گے، جو دودھ نہیں دے رہے ہوں گے یا کم دودھ دے رہے ہوں گے، تو اس سے آپ کا جو منافع ہے وہ کم ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے فارم سے، اپنے ڈیری فارم سے زیادہ فائدہ اٹھانے کے لیے سب سے پہلی بات جو ہے وہ اچھے جانوروں کا انتخاب ہے، اچھی نسل کے جانور ہوں، اچھی دودھ دینے والی صلاحیتوں کے حامل ہوں۔ دوسری نمبر کے اوپر ان کی جو رہائش گاہیں ہیں وہ آرام دہ ہونی چاہیے۔ جانور کو کسی قسم کی تکلیف، کسی قسم کی سردی گرمی سے اس کو بچایا جائے، ڈر خوف سے اس کو بچایا جائے۔ ایک ہی قسم کے جانور جو ہیں ان کو ایک گروپ کے اندر رکھا جائے۔ تیسرا ان کی جو خوراک ہے، چونکہ فارم کے اوپر جانوروں کے اوپر جو خرچہ آتا ہے اس کا 60 سے 70% خوراک کے اوپر خرچ ہوتا ہے، تو خوراک جس حساب سے آپ جانور کو کھلا رہے ہیں تو اسی حساب سے اس نے آگے دودھ دینا ہے۔ تو خوراک کے سلسلے میں بخیلی نہیں کرنی چاہیے، جتنی اس کی ضرورت ہے زیادہ سے زیادہ دودھ پیدا کرنے کے لیے اتنی خوراک اس کو دینی چاہیے۔ چوتھی بات جو ہے وہ ہے جانور کو جو موسمی بیماریاں ہوتی ہیں، ہر علاقے کی اپنی مخصوص بیماریاں ہیں، ان کے کا بھی دھیان رکھنا چاہیے، اس کے خلاف جو حفاظتی ٹیکے ہیں وہ لگوا لینے چاہیے۔ امید ہے کہ اگر فارمر ان چند باتوں کو مد نظر رکھیں گے تو اپنے فارم سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں گے۔ کسان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔